बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाए वल मुरसलीन। नाज़रीन मोहतरम अस्सलामु अलैकुम। आपका मेज़बान तस्लीम अहमद साबरी प्रोग्राम बज़्म सहर के साथ हाज़िर खिदमत है। ये प्रोग्राम आप रमज़ान का खुसूसी प्रोग्राम आप देख रहे हैं यकम रमज़ान मुबारक से, और इंशाअल्लाह इंतहाए रमज़ान मुबारक तक इस प्रोग्राम को देख सकेंगे। रात 2:30 पर रोज़ाना ये प्रोग्राम लाइव बराह रास्त आपके लिए पेश किया जाता है। एक मौजू का इंतखाब करते हैं हम और उस पर गुफ्तगू की जाती है। उलमाए किराम से कुरान और सुन्नत की रोशनी में उसके जवाबात हम लिया करते हैं। आज का मौजू मैंने कल जिक्र कर दिया था, मिसाली माँ बाप, मिसाली बेटा, मिसाली औलाद बनना कैसे मुमकिन है। अल्लाह और उसके रसूल ने माँ बाप की बड़ी इज्जत, बड़ी तकरीम, बड़ी तौक़ीर बताई है। उसमें दर्जात भी बयान फरमाए हैं। खिदमत के एतबार से माँ को 3 दर्जे ऊपर रखा गया है। एहतराम के एतबार से दोनों बराबर बताए गए हैं। बाप का भी एहतराम किया जाए, माँ का भी एहतराम किया जाए। माँ पर भी कुछ जिम्मेदारियां, बाप पर भी, वालिदैन पर भी और औलाद पर भी कुछ जिम्मेदारियां, कुछ फ़राइज़ आयद होते हैं। कुछ हुकूक हैं दोनों जानिब से कि जो एक दूसरे पर रखते हैं। तवाज़ुन तब बिगड़ता है कि जब हुकूक तलब करने वाला अपने हुकूक को तो तस्लीम करता है लेकिन अपने फ़राइज़ को मानने के लिए तैयार नहीं होता है। वहां फिर मसाइल खड़े होते हैं। माँ बाप कहा जाता है कि माँ बाप अगर किसी बात पर गलती पर भी हैं तो आप उन्हें कुछ नहीं कह सकते हैं। यहां तक हुक्म दिया गया कि तुम उनको उफ तक न कहो। कल भी मैंने जो जिक्र किया और सुनहरी बात भी इसी ताल्लुक से थी, इसी रेफरेंस से थी कि माँ बाप का एहतराम, माँ बाप की खिदमत जन्नत की कुंजी है। बिलखुसूस माँ की खिदमत जन्नत की कुंजी है। वो कौन सी चीज़ें हैं, वो कौन से अवामिल हैं कि एक बेटा या बेटी, औलाद कोई भी मिसाली औलाद बन सकती है, माँ बाप मिसाली माँ बाप बन सकते हैं। ये बात इतने वसूख से कुरान मजीद, अहादीस करीमा की रोशनी में इसलिए कही जा सकती है कि इसका बारहा जिक्र किया गया है। इंसान अशरफुल मखलूक़ात है, और अशरफुल मखलूक़ात होने की एक वजह यह भी है कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंसान के रूप में इस दुनिया में जलवागर हुए हैं। और इंसान के रूप में जलवागर होने के साथ साथ आप बेटे भी हैं, बाप भी हैं, शौहर भी हैं। तो वो तमाम चीज़ें किस तरह से हुजूर की उसवा हसना बन सकती है और हमारे लिए नमूना हो सकती है, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने वो तमाम चीज़ें करके दिखाई हैं। इसलिए इतने वसूख से कहा जा सकता है कि इस्लाम, कुरान और सुन्नत, कुरान और हदीस की रोशनी में वो तमाम चीज़ें बयान करता है। कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि जिसका जिक्र मौजूद न हो। और औलाद के लिए भी, माँ बाप के लिए भी रोशनी है, मीनारा नूर है आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हयात मुबारका। फिर उसके बाद सहाबा किराम की ज़िंदगियों को देख लीजिए, औलियाए किराम, हमारे अकाबरीन की ज़िंदगियों को देख लीजिए, तो वो एक नमूना पेश कर रहे हैं कि मिसाली माँ बाप कौन हो सकते हैं। उवैसे करनी की हस्ती ही को देख लीजिए कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मोहब्बत का कैसा आलम है कि इंसान तसव्वुर नहीं कर सकता है। कोई पैमाना नहीं है कि उनकी मोहब्बत को नापा जा सके। उसके बावजूद माँ के हुक्म पर आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मुलाकात का शरफ हासिल नहीं हो पाता है कि माँ से इजाज़त नहीं मिल रही है। तो नाज़रीन किराम, आज का मौजू इस ताल्लुक से बहुत ही नाजुक है, बहुत ही अहम है कि जिस पर गुफ्तगू की जाए और आप बड़ी तवज्जो से, सिर्फ सर के कानों से नहीं, दिल के कानों से इस मौजू को सुनिए। और न सिर्फ सुनिए बल्कि इसके आखिर में हमें कुछ अहद भी करने होंगे। आज ARYQ-TV जिसकी कोशिश यही रही है कि इस्लाह की जाए माशरे की, लोगों में दीन की रग़बत दिलाई जाए, दीन के अहकामात की आगही लोगों तक पहुंचाई जाए, तो हमें कुछ फैसलों पर भी पहुंचना है, कुछ अहद भी करने हैं। आज इंशाअल्लाह वो भी ज़रूर होंगे। हमारे दरमियान तशरीफ़ फरमा है आपकी बहुत जानी पहचानी, हर दिल अजीज़, बड़ी महबूब, हम सब की महबूब शख्सियत, खूबसूरत अंदाज़ गुफ्तगू आपका ऐसा कि दिलों में उतर जाए। अल फुरकान स्कॉलर्स एकेडमी के हेड जनाब अल्लामा मुफ्ती मोहम्मद अकमल साहब हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है। उनके साथ तशरीफ़ फरमा है एक और बहुत ही मुमताज़,
مستند عالم دین، بہت خوبصورت قرآن اور حدیث کی روشنی میں بڑی مدلل گفتگو کرنے والی شخصیت ہمارے ساتھ تشریف فرما ہے علامہ لیاقت حسین صاحب۔ ان کے ساتھ تشریف فرما ہے لاہور داتا کی نگری سے تشریف لائے ہوئے خوش آواز، خوش انداز، خوش الحان ثناخواں جناب محمد افضل نوشاہی صاحب۔ السلام علیکم تینوں مہمانوں کو بہت شکریہ۔ آغاز کرتے ہیں کلام سے۔ محمد افضل نوشاہی ہمارے ساتھ تشریف فرما ہیں جو یہ شرف حاصل کر رہے ہیں۔ بسم اللہ۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد۔ نعت سرکار کی پڑھتا ہوں میں، بس اسی بات سے گھر میں میرے رحمت ہوگی۔ ایک تیرا نام نام، ایک تیرا نام وسیلہ ہے میرا، رنج و غم میں بھی اسی نام سے راحت ہوگی۔ یہ سنا ہے کہ بہت گور اندھیری ہوگی، قبر کا خوف نہ رکھنا اے دل، وہاں سرکار کے چہرے کی زیارت ہوگی۔ سبحان اللہ۔ کبھی یاسین کبھی طٰہٰ کبھی واللیل آیا، کبھی یاسین کبھی طٰہٰ کبھی واللیل آیا۔ ارے جس کی قسمیں میرا رب کھاتا ہے، جس کی قسمیں میرا رب کھاتا ہے، کتنی دلکش میرے محبوب کی صورت ہوگی۔ حشر کا دن بھی عجب دیکھنے والا ہوگا، حشر کا دن بھی عجب دیکھنے والا ہوگا، زلف لہراتے وہ جب آئیں گے، پھر قیامت پہ بھی خود ایک قیامت ہوگی۔ ایک تیرا نام وسیلہ ہے میرا، رنج و غم میں
بھی اسی نام سے راحت ہوگی۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، بہت خوب۔ مثالی ماں باپ، مثالی اولاد، کیسے ہم سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت مبارکہ کو دیکھیں گے، صحابہ کی سیرت مبارکہ کو دیکھیں گے، وہ کیا مثال ہے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں، اس سلسلے میں رہنمائی کرنے والی دو آیات اگر پیش نظر رکھی جائیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، ان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں تمہارے لیے بہترین عملی نمونہ ہے۔ یہ عمل کو رول ماڈل بنانے کا حکم دے دیا گیا۔ ٹھیک۔ دوسرے مقام پہ ارشاد فرمایا کہ وما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا، یہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو کچھ تمہیں احکام ارشاد فرمائیں، جو کچھ تمہیں دیں، اسے اخذ کرو، لے لو، اور جن چیزوں سے روکیں ان سے باز آ جاؤ۔ گویا کہ اگر ان دونوں آیات کو ملایا جائے تو ایک میں عمل کو اخذ کرنے کا حکم دیا، دوسرے میں قول کو۔ ٹھیک۔ تو گویا کہ جو ماں، جو باپ، جو اولاد اپنے آپ کو بہتر بنانے کے سلسلے میں، اور خصوصاً اس حیثیت سے، ماں ماں کی حیثیت سے، باپ باپ کی حیثیت سے، اولاد اولاد کی حیثیت سے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل اور قول کو اختیار کرنے کے بعد اپنے آپ کو اس سے مزین کرے، عملی اعتبار سے، کردار کے اعتبار سے، اخلاقیات کے اعتبار سے، تو اس کو پھر ہم مثالی قرار دے سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے۔ اب اس میں دو معیار ہوتے ہیں، ایک ہمارا زاویہ نظر ہوتا ہے، ہم دنیاوی لحاظ سے دیکھتے ہیں کہ ایک باپ کو ہم کہتے ہیں بڑا مثالی باپ ہے، کیا ہوا بچے کو بڑی اچھی تعلیم تربیت کی ہے، دنیاوی لحاظ سے پیسہ وافر مقدار میں دے دیا ہے، اور مکان بنا دیا، اس کو اچھا، اس کا مستقبل بنا دیا، فیوچر اچھا بنا دیا ہے، تو یہ حقیقتاً دنیاوی لحاظ سے تو مثالی ہو سکتا ہے، لیکن ہمارے پیش نظر وہ مثال ہونی چاہیے جس کو شریعت ایک مثالی قرار دے، اس لحاظ سے پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا قول اور فعل اس کے لیے دلیل ہوگا۔ اب جیسے نبی کریم ماں کی حیثیت سے تو عملی طور پہ تو کچھ نہیں فرمائیں گے نا، تو قول دلیل بنے گا۔ باپ کی حیثیت سے قول اور عمل دونوں ہیں۔ اولاد کی حیثیت سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا قول زیادہ رہے گا، کیونکہ آپ کے والدین بچپن میں انتقال فرما گئے تھے، تو اس لیے قول اور عمل دونوں کو بنیاد بنا کر جس والدین نے اپنی تربیت کر لی اس کو مثالی قرار دیا جا سکتا ہے۔ علامہ صاحب، ساری چیزوں کا ذکر یقیناً نہیں ہو سکتا، لیکن چند ایک اصول تو وضع کیے جا سکتے ہیں جو قرآن اور حدیث ہمیں دے رہے ہیں کہ مثالی ماں باپ، مثالی اولاد کس طرح سے بن سکتی ہے، ایک تو خدمت کے ذیل میں اور ایک احترام کے ذیل میں، یہ دو بنیادی چیزیں ٹھہری، وہ کیا خصوصیات ہو سکتی ہیں؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، صدق اللہ مولانا العظیم۔ بڑا خوبصورت موضوع ہے اور معاشرتی موضوع ہے۔ دیکھیے جی، بنیادی طور پر جو آپ نے تمہید کے اندر بات ذکر فرمائی، وہی بات ہے کہ سب سے پہلے ہر شخص اپنے فرائض کو، اپنی ذمہ داریوں کو، اور جو اللہ تبارک و تعالیٰ اور اس کے رسول نے اس پر چیزیں لازم کی اس کو وہ سمجھے، پہچانے اور اس پر عمل پیرا ہو۔ ٹھیک۔ والدین کی سب سے پہلے ذمہ داری ہوتی ہے، چونکہ بنیاد یہیں سے ہوتی ہے، تو والدین، آج ہر والد یہ چاہتا ہے کہ اس کی اولاد نیک ہو، اچھی ہو، یا پھر بڑی عمر میں جا کے بہت زیادہ شکوہ کرتے ہیں کہ ہماری اولاد نیک نہیں ہے، ہماری اولاد اچھی نہیں ہے، فرما بردار نہیں ہے ہماری۔ لیکن بنیادی طور پر جو وقت ہوتا ہے تربیت کا اور جو وقت ہوتا ہے سدھار کا، اس وقت میں ہم نے کتنا اولاد کو وقت دیا ہے، کتنی تربیت کی ہے، اور کتنا ہم نے ان کو دین کی طرف راغب کیا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بچہ جب 7 برس کا ہو جائے اس کو نماز کا حکم دو، 10 برس کا نہ ہو، 10 برس کا ہو جائے نہ پڑھے تو اس کو مار کر نماز پڑھاؤ۔ بچپن کی تسلیم بھائی جو عمر ہوتی ہے وہ ایک کچی عمر ہوتی ہے، سفید کاغذ کی طرح ہوتی ہے، پتھر پر لکیر کی طرح ہوتی ہے۔